बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तुर्की के हालिया इंतखाबात, जिसे खित्ते का अहम तरीन इंतखाबी मौरका करार दिया जा रहा था, इसमें तैयब उर्दुगान एक बार फिर बाजी मारने में कामयाब हो चुके हैं और जो सूरत हाल पूरे खित्ते में पैदा होने जा रही है, इसने पूरे मगरिब को हिलाकर रख दिया है। कहा जा रहा है कि जिस तरह पाकिस्तान में पीडीएम का इलेक्शन में बुरा हाल होने जा रहा है, वैसा ही कुछ तुर्की के अंदर पीडीएम के साथ हो चुका है। मगरबी ममालिक की बाजी उलट चुकी है और मगरबी मीडिया पर अब ये डिस्कस हो रहा है कि तैयब उर्दुगान क्या अब सल्तनत उस्मानिया बहाल करने जा रहे हैं। तैयब उर्दुगान ने इंतखाबी मुआरका जीतने के साथ ही जो तहलका खेज बयान दिया है, उसने खित्ते में हलचल पैदा कर दी है। जिन्होंने इंतखाबी जीत के फौरन बाद सदारती महल से 20 लाख से जायद हामियों से खिताब करते हुए कहा था कि हमारी जीत ऐसी ही है जैसे एक बार फिर सल्तनत उस्मानिया का दौर वापस आ गया हो। ये सल्तनत उस्मानिया जैसा टर्निंग पॉइंट है। और साथ ही ये भी कहा कि जदीद तुर्की को अब 100 साल मुकम्मल होने जा रहे हैं और इस दफ़ा सल्तनत उस्मानिया को इस्तांबुल फतह किए हुए 570 बरस हो जाएंगे। इस जीत के बाद अब ये सदी तुर्की की सदी बनने जा रही है। यानी जो तैयब उर्दुगान ने अहम तरीन रिमार्क्स विक्ट्री स्पीच में दिए हैं, इसके बाद से अब मगरिब के हलकों में चैमा गोइयाँ शुरू हो चुकी हैं कि क्या 100 साल मुकम्मल होने पर तैयब उर्दुगान सल्तनत उस्मानिया को बहाल करने जा रहे हैं। वाज़ेह है कि ये पहली बार है कि तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दुगान की जीत पर पूरी मुस्लिम दुनिया में जश्न मनाया गया। सऊदीया, मिस्र, कुवैत, ट्यूनिस, कतर हर जानिब जश्न का सा समा था और मुस्लिम दुनिया की जानिब से तैयब उर्दुगान को शानदार जीत की मुबारकबाद दी जा रही है, क्योंकि तैयब उर्दुगान की जीत को खित्ते में बनने वाले ब्लॉक का अहम किरदार भी माना जा रहा है। और यही वजह है कि तुर्की नेटो का मेंबर मुल्क होने के बावजूद मगरिब की आंखों में मुसलसल खटक रहा है। नाज़रीन कराम, दिलचस्प बात यह है कि तैयब उर्दुगान की जीत पर यूक्रेन और रशिया दोनों ने मुबारकबाद दी है। यानी तैयब उर्दुगान ने इस बार ऐसा पत्ता खेल दिया है कि बैक वक्त तैयब उर्दुगान रशिया और मगरिब दोनों को बखूबी हैंडल कर रहे हैं। हाल ही में चीनी सदर शी जिनपिंग के दौरे सऊदी अरब और अरब चाइना समिट के बाद जिस तरह अरब दुनिया चाइना के ब्लॉक में शामिल हुई थी और फिर सऊदीया और तुर्की के दरमियान सुलह हुई, इसके बाद कई माहिरीन ने पहले ही कह दिया था कि खित्ते में एक नया ब्लॉक बनने जा रहा है। तुर्की के तमाम ही अरब ममालिक के साथ ताल्लुकात बहाल होने के बाद तुर्की को इतना फायदा पहुंचा है कि इसने अमेरिका को बड़ा धचका पहुंचाया है। रिपोर्ट के मुताबिक तुर्की की सऊदीया को होने वाली एक्सपोर्ट में 600% इजाफा हो चुका है। यानी कि वो ताकतें जो अरब ममालिक और तुर्की को आपस में लड़वाना चाहती थी, उनका खेल अब ख़त्म होने जा रहा है, क्योंकि सऊदी अरब समेत तमाम ही अरब ममालिक को अब तुर्की के जरिए नेटो की डिफेंस टेक्नोलॉजी भी ट्रांसफ़र होने जा रही है। और अभी से ही ड्रोन टेक्नोलॉजी पर मिस्र, सऊदी अरब और यूएई ने टर्की के साथ मुआहदा कर लिया है। बल्कि बैटरी से चलने वाली कारों की तैयारी पर भी तुर्की के साथ मुआहदा तय पा चुका है। और इस सूरत हाल में तुर्की को सबसे बड़ा फ़ायदा ये होने जा रहा है कि वो अब इस्लामी दुनिया का तारीखी मकाम कब्रस, जिसे साइप्रस भी कहा जाता है, उसको आज़ाद करवाने के लिए मुस्लिम ममालिक अब तुर्की के साथ खड़े हो सकते हैं, जहाँ पर तेल और गैस की तलाश के मामले पर हाल ही में सख्त जंगी हालात पैदा हो चुके थे। यही वजह है कि साइप्रस को तुर्की हर हाल में अपना हिस्सा बनाना चाहता है, जबकि तुर्की के साथ रूस के भी करीबी रवाबित पहले ही इस्तवार हैं। तुर्की को रशिया की लाइफ लाइन भी करार दिया जाता है। यही वजह है कि मगरिब के अक्सर नाकिदीन का कहना है कि तैयब उर्दुगान की जीत दरअसल प्यूटिन की जीत है, क्योंकि तुर्की के इंतखाबात में तैयब उर्दुगान का जो मुखालिफ उम्मीदवार था वो मगरिब का सख्त हिमायती था और इसने इलेक्शन कैंपेन के दौरान तुर्की की सेकुलर बुनियादों को मजबूत करने और रूस के खिलाफ सख्त तरीन इकदाम करने का बयान दिया था। जबकि तुर्की की अपोजिशन जमातें सल्तनत उस्मानिया की बहाली पर भी शदीद तनकीदें करती रही हैं। यही वजह है कि अपोजिशन जमातों के पीछे मगरिब की मुकम्मल सपोर्ट रही है और मगरबी ममालिक एड़ी चोटी का जोर लगा रहे थे कि किसी तरह अपोजिशन जीत जाए और इनकी दरपर्दा सपोर्ट भी की जा रही थी और मगरबी मीडिया पर एक नैरेटिव शेप किया जा रहा था ताकि किसी तरह तैयब उर्दुगान ये तारीखी इलेक्शन हार जाएं और यूं खित्ते में बनने वाले ब्लॉक को बड़ा धचका पहुंचे। लेकिन तैयब उर्दुगान की तारीखी जीत से मगरिब का ये ख्वाब अब चकनाचूर होने जा रहा है और इसका अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि हम जिन्स परस्त, जिन्हें LGBT कहा जाता है, उन्होंने हाल ही में बयान दिया है कि तैयब उर्दुगान अब हम जिन्स परस्तों के खिलाफ बड़ा क्रैकडाउन करने जा रहे हैं।
کیونکہ طیب اردوغان الیکشن مہم کے دوران ہم جنس پرستوں کو آڑے ہاتھوں لیتے رہے، جنہیں وہ ترک معاشرے کے لیے خطرہ قرار دیتے آ رہے ہیں۔ اور دلچسپ بات یہ ہے کہ روسی صدر پیوٹن نے بھی آج کل ہم جنس پرستوں کو نشانے پر لے لیا ہے، جن کے خلاف وہ سخت ترین بیانات دے رہے ہیں۔ پیوٹن نے حال ہی میں مغربی ممالک پر الزام لگایا ہے کہ وہ ہم جنس پرستی کے ذریعے ہمارا خاندانی نظام تباہ کرنا چاہتا ہے۔ جس طرح ان کے ہاں خاندانی نظام تباہی کا شکار ہے، ہم اپنے اقدار اور مذہبی روایات کے تحفظ کے لیے آخری دم تک لڑتے رہیں گے۔ اور اسی قسم کے بیانات طیب اردوغان حال ہی میں الیکشن کے دوران دیتے آ رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اب مغربی حلقوں میں کہا جا رہا ہے کہ طیب اردوغان اب ہم جنس پرستوں کے خلاف بڑا آپریشن کرنے جا رہے ہیں۔ واضح ہے کہ ترکی، رشیا اور کئی مسلم ممالک جہاں LGBT کے خلاف سخت ترین قوانین لاگو کیے جا رہے ہیں، یہ ممالک اس بات کا بھی ادراک کر چکے ہیں کہ ان کے اوپر مغرب کی جانب سے ایک غیر اعلانیہ جنگ مسلط کی جا رہی ہے، جس میں ہم جنس پرستوں کو استعمال کیا جا رہا ہے۔ اور پاکستان کے اندر بھی یہی قوتیں اب سر اٹھانے کی کوشش کر رہی ہیں۔ خاص طور پر موجودہ PDM کی حکومت میں متنازع ترین قانون پاس کروانے کا معاملہ بھی اب سامنے آ چکا ہے، جس کے خلاف ہر طبقے سے آواز اٹھ رہی ہے، کیونکہ یہ ایسا وائرس ہے جو غیر محسوس طریقے سے مسلم ممالک کے خاندانی نظام پر حملہ آور ہے، اور اس کے خلاف جتنی آواز اٹھنی چاہیے وہ نہیں اٹھائی جا رہی۔ لیکن طیب اردوغان نے کلیئر میسج دے دیا ہے کہ وہ اب ایسی حرکتوں کو اپنے ملک میں قطعاً برداشت نہیں کریں گے۔ اور اس وقت جو ترکی کی اپوزیشن اتحاد کو تاریخی الیکشن میں شکست ہوئی، اسے مغرب کی شکست قرار دیا جا رہا ہے، کیونکہ ترکی کی تمام اپوزیشن جماعتوں نے طیب اردوغان کے خلاف اتحاد کر لیا تھا، جس طرح پاکستان میں PDM جماعتوں کے ٹولے نے عمران خان کے خلاف الائنس تشکیل دیا، اور دونوں جگہ صورتحال انتہائی مماثلت رکھتی ہے۔ جس طرح مغرب کی جانب سے ترکی کی PDM پر ہاتھ رکھا گیا اور ماضی میں طیب اردوغان کا تختہ الٹنے کے لیے فوجی جرنیلوں تک کو خریدنے کی کوشش کی گئی، لیکن طیب اردوغان عوام کی طاقت سے ان سب کو شکست دیتے رہے، اور اب تاریخی جیت کے بعد ان سب کی سازش ایک بار پھر ناکام ہو گئی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ترکی میں PDM کی بڑی شکست کو پاکستانی PDM کے لیے بھی بڑا پیغام سمجھا جا رہا ہے، جو ایڑی چوٹی کا زور لگا کر اور باہر سے حمایت سمیٹ کر بھی عمران خان کا مقابلہ نہیں کر پا رہے، اور اب عمران خان کو میدان سے آؤٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، کیونکہ PDM کو انتخابات میں اپنی واضح ترین شکست نظر آ رہی ہے جو ان کے ماتھے پر لکھی جا چکی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ترکی میں PDM کی شکست کے بعد اگر پاکستان کے اندر بھی PDM الیکشن ہار جاتی ہے تو یہ خطے میں بڑا گیم چینجر ثابت ہو سکتا ہے، اور اسی لیے عمران خان نے طیب اردوغان کو پاکستانی قوم کی جانب سے اس شاندار جیت پر مبارکباد دی۔ واضح ہے کہ طیب اردوغان فروری 1954 میں پیدا ہوئے اور ان کے والد کوسٹ گارڈ تھے۔ طیب اردوغان اپنے والد کا ہاتھ بٹانے کے لیے استنبول کی سڑکوں پر لیمو پانی بیچا کرتے تھے، اور ساتھ میں وہ اسٹڈی بھی کیا کرتے تھے، یعنی ان کو ابتدائی زندگی میں سخت ترین حالات سے گزرنا پڑا۔ طیب اردوغان 70 اور 80 کی دہائی میں اسلام پسند حلقوں میں بہت سرگرم تھے، اور انہوں نے شروع میں نجم الدین اربکان کی اسلامک ویلفیئر پارٹی میں شمولیت اختیار کی۔ 1990 کی دہائی میں جب پارٹی کی مقبولیت میں اضافہ ہوا تو طیب اردوغان نے میئر کے انتخاب میں حصہ لیا اور استنبول کے میئر کا انتخاب جیت لیا۔ اس کے بعد سے طیب اردوغان نے جو استنبول میں ترقیاتی کام کروائے اور جو شہر کا حلیہ تبدیل کیا، اس نے طیب اردوغان کی مقبولیت کو چار چاند لگا دیے تھے۔ لیکن طیب اردوغان سیکولر حکمرانوں کی آنکھوں میں مسلسل کھٹکتے رہے، اور انہوں نے بے بنیاد مقدمے میں اردوغان کو جیل بھی بھجوایا، اور اس دوران اسلام پسند وزیر اعظم نجم الدین اربکان کی حکومت کو فوج نے رخصت کیا۔ اس کے بعد اگست 2001 میں اردوغان نے جسٹس اینڈ ڈیولپمنٹ پارٹی کی بنیاد رکھی، اور پھر 2003 میں طیب اردوغان وزیر اعظم بن گئے۔ ان کے وزیر اعظم بنتے ہی ترکی کا جو سنہری دور شروع ہوا، اس کی مخالفین بھی گواہی دیتے ہیں۔ طیب اردوغان کے دور میں ترکی کی معیشت نے اتنی ترقی کی اور انہوں نے ایسی معاشی اصلاحات متعارف کروائیں کہ ترکی کے اندر لاکھوں افراد غربت کی لکیر سے اوپر آ گئے، اور اسی وجہ سے طیب اردوغان کی مقبولیت دو طبقوں میں بڑھتی چلی گئی۔ ایک تو معاشی بدحال طبقہ تھا جسے اردوغان نے اپنے پیروں پر کھڑا کیا، اور دوسرا اسلام پسند طبقہ تھا جو مسلمانوں پر لگنے والی پابندیوں کا خاتمہ چاہتا تھا۔ چنانچہ طیب اردوغان نے مسلمانوں پر لگنے والی پابندیوں کے خاتمے کا اعلان کیا، اور اس طرح طیب اردوغان کی اقتدار پہ گرفت مضبوط ہوتی چلی گئی۔ اس کے بعد طیب اردوغان نے 2013 میں عسکریت پسند گروپ کردستان ورکرز پارٹی کے ساتھ جنگ بندی کا اعلان کیا، جسے ترکی کی بڑی کامیابی سمجھا جا رہا تھا۔
لیکن 2 سال بعد ہی یہ معاہدہ پھر سے ٹوٹ گیا۔ اردوغان کا یہ خیال تھا کہ کرد باغیوں کو مغرب سپورٹ کر رہا ہے تاکہ اردوغان کی حکومت کو کمزور کیا جا سکے، اور اس بات کا اظہار وہ کئی بار کرتے رہے۔ اور اس دوران اصل مرحلہ 2014 میں آیا جب طیب اردوغان کو وزیر اعظم کا الیکشن لڑنے سے صرف اس لیے روک دیا گیا کیونکہ کوئی بھی شخص آئین کے مطابق 3 مرتبہ سے زائد وزیر اعظم نہیں بن سکتا۔ چنانچہ طیب اردوغان نے نئی آئینی ترمیم کے تحت صدارتی نظام لانے کا منصوبہ تیار کیا، اور اس معاملے پر بھی سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے سخت مزاحمت سامنے آئی، لیکن طیب اردوغان صدارتی نظام کی بنیاد ڈالنے میں کامیاب ہو گئے۔ اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے مغرب نواز اسٹیبلشمنٹ کے اندرونی حلقے میں کافی پریشانی پھیل گئی، جو 2016 میں فوجی بغاوت کی وجہ بنی، لیکن طیب اردوغان نے عوام کی مدد سے اس بغاوت کو ناکام بنایا۔ ناکام فوجی بغاوت کے بعد طیب اردوغان نے ملک بھر میں فسادی عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن کر کے 1.5 لاکھ سے زائد لوگوں کو جیلوں میں ڈالا، اور سرکاری اور نیم سرکاری محکموں سے سب کو فارغ کیا تاکہ بغاوت کے جراثیم کو ہمیشہ کے لیے جڑ سے ختم کیا جا سکے۔ یہی وجہ ہے کہ طیب اردوغان کی اس وقت پوزیشن انتہائی مضبوط ہے اور انہیں ایک طاقتور لیڈر کے طور پر دیکھا جاتا ہے۔ ترکی کی حالیہ صورتحال کو دیکھتے ہوئے اب پاکستان میں بھی یہ بحث چل پڑی ہے کہ اگر پاکستان کو معاشی اور خارجہ محاذ پر کوئی رول ادا کرنا ہے تو اس کے لیے مضبوط لیڈرشپ درکار ہے، اور اس کے لیے بیسٹ آپشن صدارتی نظام کو مانا جا رہا ہے، کیونکہ یہی وہ صدارتی نظام ہے جس کی وجہ سے طیب اردوغان کی حکومت مضبوط بنیادوں پر کھڑی ہو چکی ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔